अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेमेन ऑफ सब्सटेंस के आज के इस एपिसोड में हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा की एक मेंबर असेंबली से जो एक बहुत बहादुर ख़ातून है। और मैं ये क्यों कह रही हूँ, ये इसलिए क्योंकि इन्होंने अपनी ज़िंदगी में आने वाली एक बहुत बड़ी एडवर्सिटी को, एक बहुत बड़े चैलेंज को अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी में तब्दील किया। एक ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं जिसने सियासी मैदान में बेतहाशा कुर्बानियाँ दी हैं, और हम आज इनसे ये जानना चाहेंगे कि बावजूद इसके कि इतने सारे शहादतें इनकी फ़ैमिली में हुई और इतने सारे इनको चैलेंजेस का सामना रहा, तो इन्होंने फिर भी क्यों डिसाइड किया कि ये सियासत में आएंगी। आइए मुलाकात करते हैं समर हारून बिलोर से, जो कि केपी असेंबली में जनरल सीट पर इलेक्ट होकर आई हैं। जी अस्सलाम वालेकुम समर। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया एक तो हमें वक्त देने का। और समर, जैसे कि मैंने अभी ज़िक्र किया कि एक ऐसी फैमिली से आपका ताल्लुक़ है जिसने सियासी मैदान में बेतहाशा कुर्बानियाँ दी हैं, एक ऐसे वक्त पर जब आप अपनी ज़िंदगी के एक बहुत बड़े चैलेंज से गुज़र रही थीं, आपने ये फ़ैसला किया कि मुझे सियासत में आना है। ऐसा आपने क्यों किया? थैंक यू सो मच। इस तरह है जी कि जब मेरे ससुर की शहादत हुई तो हमने एज अ फैमिली बहुत सारी प्रिकॉशंस ली, बहुत अपना केयर किया, अपनी सिक्योरिटी का, अपने मूवमेंट्स का, अपने बयानात का, बहुत सारी इन फ्रंट ऑफ एंड बिहाइंड द कैमरा कोशिशें की कि हम अपने आप को सिक्योर कर सकें। लेकिन जिस रात मेरे हस्बैंड की शहादत हुई 10 जुलाई, उस दिन मेरा और मेरे बच्चों का सारा डर मिट गया। हमने मौत को इतनी नज़दीक से देख लिया। हमने वो एक क़यामत वाली रात थी पेशावर में जिसमें अबाउट 25 लोग शहीद हुए थे, बहुत सारे यंग लड़के उसमें शहीद हुए थे। वो जो हमने रात गुजार ली, वो हमने जो एक आप उसको एक सफ़रिंग कह सकते हैं, जो हमने वो देख ली, तो इस चीज़ का डर मुझसे और मेरे बच्चों से निकल गया। हम को पता नहीं था कि हमारे साथ जो एक बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, हम इसका बदला कैसे लें, हम इसके लिए इंसाफ किससे मांगें, वो कौन था जिसने ये काम किया, वो क्यों किया, किसी चीज़ का हमारे पास कोई जवाब नहीं था। तो वी थॉट कि ये हमारा एक नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट होगा, एक नॉन वायलेंट आंसर होगा कि जिस इलेक्शन से हारून को दूर करने की कोशिश की गई थी, क्योंकि वो इलेक्शन कैंपेन के दौरान शहीद किए गए, कोई ज़ाती उनका किसी के साथ कोई मसला नहीं था, कोई इशू नहीं था। तो वी सेड चलें उसी का नाम लेके, उसी का पार्टी का झंडा लेके उस बैलेट पेपर पे मेरा नाम आ जाएगा, हारून बिलोर के बजाय समर हारून बिलोर का नाम आ जाएगा। जब ये डिसीशन हमने लिया, इट वाज अ प्योरली इमोशनल डिसीशन। और पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा जैसी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में पार्टी का मुझे टिकट देना भी ये एक प्योरली इमोशनल डिसीशन था। ये पार्टी की एक कदीमी तौर पे विनिंग सीट है, मेरी फैमिली में, मेरे ससुराल में ये सीट रही है, लेकिन एक फ़ीमेल को चूज़ करना उनके लिए भी एक इमोशनल डिसीशन था। सो एट दैट पॉइंट हम सब अपने इमोशंस पे जा रहे थे, इसमें लॉजिक की कोई बात नहीं थी। लेकिन आई थिंक कि लोग एक चेंज के लिए रेडी थे, और सारे मिथ्स को और सारे प्रीवियस जो रिकॉर्ड्स थे उनको तोड़ के पेशावर के लोगों ने एक औरत को वोट दिया और उसको भारी अक्सरियत के साथ सपोर्ट भी किया, जो आई थिंक बहुत बड़ी बात है। डू यू थिंक कि आपके लिए ये आसान होगा उन तमाम लोगों की उन एक्सपेक्टेशंस को पूरा करना जिन्होंने आपको वोट इन किया, और जो तवक्कुआत उनकी आपके ससुर और आपके शौहर से होती थी, क्या आपसे एग्जैक्टली वही तवक्कुआत वो रखते हैं? तवक्कुआत तो एग्जैक्टली वही रखते हैं। मेरा तरीका हैंडल करने का डिफरेंट थोड़ा सा है। एक तो जी मैं फ़ीमेल हूँ और मुझे अपनी जो सोसाइटी, अपने कल्चर है उसका अच्छे से पता है। उस ज़ाब्ता अखलाक के अंदर रह के मैं अपनी सियासत करती हूँ। दूसरी बात यह कि जी मैं अपोजिशन में हूँ, मुझे बहुत कड़ी हुकूमत की तरफ से कंपटीशन का सामना है। मुझे इस ऑलमोस्ट 3 इयर्स के पीरियड में एक दफ़ा सिर्फ कोर्ट के थ्रू फ़ंड मिला है। थ्रू गवर्नमेंट हमें कोई फ़ंड नहीं रिलीज़ हुआ। तो उधर भी हमने काफ़ी, मतलब मैंने ख़ुद जाके कोर्ट में जज साहिबा के सामने अपील की थी। लेकिन लोग ऑफ कोर्स जो मैं काम करना चाहती हूँ या जो मेरे प्लान्स थे वो तो मैं नहीं इम्प्लीमेंट कर सक रही हूँ। इस हुकूमत में मैं इम्प्लीमेंट कर भी नहीं सकूँगी।
यहाँ तक तो मुझे समझ आ गया है, क्योंकि यहाँ पे सियासत को एक पर्सनल प्लस एंड माइनस या दुश्मनी की नज़र से देखा जाता है, और सबको गवर्नमेंट और अपोजिशन लाइक आर यू विद अस और विद अगेंस्ट अस वाली नज़र के साथ देखा जाता है। लेकिन आई थिंक एज अ फीमेल जो मैंने सबसे बड़ा चेंज अपने हलके में महसूस किया है, या आई थिंक मैं उनके लिए एक रोल मॉडल, एक मदर फिगर बन सकती हूँ, जो कि स्पेशली ये जो हमारी पोलियो की कैंपेन है, कोविड के अब जो पेंडेमिक आया था, तो आई प्लेड आई होप अ मेजर रोल इन कन्विंसिंग द पीपल कि वो वैक्सीनेशंस लगाएं, कोविड की प्रिकॉशंस कैसे लें। और क्योंकि मैं एक फ़ीमेल हूँ, एक होम मेकर रह चुकी हूँ, अभी भी अपने घर के सारे मामलात मैं खुद ही देखती हूँ, तो मेरे लिए लोगों को गाइड करना कदरे आसान था एज़ कम्पेयर टू द मेल पार्लियामेंटेरियन। समर, अभी आपने ज़िक्र किया कि चैलेंजेस आपको सिटिंग गवर्नमेंट की तरफ से क्या आ रहे हैं, बट इंटरेस्टिंगली आपका ताल्लुक़ जिस फैमिली से है उस फैमिली के कुछ लोग अभी सिटिंग मिनिस्टर्स हैं और बहुत पावरफुल मिनिस्टर्स हैं। तो कैसा महसूस करती हैं आप कि मतलब आपके इतने ब्लड रिलेशंस हैं, बट उसके बावजूद आपका रोल इतना लिमिटेड कर दिया गया है कि आपको ऑपरेट करने के लिए शायद फंड्स भी नहीं दिए जा रहे हैं? देखिए, इस तरह है, मेरा जो ननियाल है उसने सारी उम्र, जिसको आप कह सकते हैं प्रो एस्टैब्लिशमेंट पॉलिटिक्स की हैं। मेरी जब शादी हुई, मेरी एक अरेंज्ड मैरिज हुई थी, मैं कराची से पेशावर शिफ्ट हुई थी, तो ये वो लोग थे जिनके बारे में हम बहुत बुरी बुरी बातें सुनते थे, और हम इनको शक की निगाह से देखते थे, इनकी पेट्रियाटिज़म को डाउट करते थे, बिकॉज़ वो नैरेटिव था जो हमने बचपन से सुना। लेकिन जब मैं इनके घर में गई, मैंने इनको क्लोजली देखा, और मैंने अब मेरे ऑलमोस्ट 25 साल हो गए इस फैमिली के साथ, इस पार्टी के साथ, तो आई रियलाइज़ ये बहुत अच्छे सिंपल लोग हैं, हमसे ज़्यादा इबादत गुजार, हमसे ज़्यादा गॉड फियरिंग। पार्टी इज़ अ वेरी जेन्युइन ऑर्गेनिक पार्टी, ग्रास रूट लेवल पे वर्कर्स के साथ उनका अपना एक कनेक्शन है। जब हारून की शहादत हुई, मेरे पास ऑप्शन दोनों तरफ का था, मैं इस तरफ से भी सियासत कर सकती थी और उस तरफ से भी कर सकती थी, लेकिन मेरे दिल की आवाज़ ये थी, और ऑफ कोर्स मेरे बच्चों की बहुत स्ट्रॉन्ग विश ये थी कि मैं अपने हस्बैंड की और अपने ससुर की पॉलिटिक्स को आगे लेके जाऊँ। यस, हम पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं, और स्पेशली मेरे जो एक कज़न हैं वो प्रोविंशियल मिनिस्टर हैं, बाकी जो है वो फेडरल गवर्नमेंट में, उनके साथ मेरा इतना इंटरेक्शन नहीं होता। मैं और तैमूर झगड़ा साहब आमने सामने हैं, तो हमारे 3-4 महीने थोड़े हिकअप्स आए, और हमारी रिलेशनशिप थोड़ी सी अफेक्ट हुई, बट देन उसने रियलाइज़ किया और मैंने रियलाइज़ किया कि उसका रोल अलग है, मेरा रोल अलग है, हमारी अपनी अपनी लॉयल्टीज़ हैं, और आई थिंक कि मैं उनको, वो मुझे इस बात के लिए रिस्पेक्ट करते हैं कि हम अपनी रिस्पेक्टिव पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बहुत लॉयल हैं। गवर्नमेंट ने बहुत कोशिश की कि वो मेरा रोल लिमिट करें, लेकिन इसमें मैं अपनी पार्टी को बहुत क्रेडिट दूंगी। दे हैव नॉमिनेटेड मी एज द स्पोक्स पर्सन, उन्होंने मुझे अपना सॉर्ट ऑफ, आप कह सकते हैं, एक फेस बनाया हुआ है। तो अब मेरी ऐसी पोजीशन हो गई है कि पेशावर में जो भी मसला होता है, अवामी अगर आप कह सकें, किसी की कोई स्ट्राइक है, हड़ताल है, ताजरों का कोई मसला होता है, सब लोग मुझसे रुजू करते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ये आवाज़ उठाएंगी, भरपूर तरीके से बोलेंगी, वो बात मीडिया में भी हाईलाइट होगी। वो प्लेटफॉर्म मुझे अवामी नेशनल पार्टी ने दिया है। सो दे से दैट मैन प्रपोजेज एंड गॉड डिस्पोजेज, यहाँ पे उनके साथ यही हुआ है। सही। समर, समथिंग दैट आई रियली वांटेड टू आस्क यू इज़ कि अवामी नेशनल पार्टी का एक बहुत प्रोग्रेसिव चेहरा है, और इस प्रोग्रेसिव चेहरे का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग एलिमेंट ये है कि इन्होंने हमेशा से ख़वातीन को बहुत अहम ओहदों पे रखा है। बेगम नसीम वली से लेकर बुशरा गौहर, सितारा अयाज़ और अब आप बहुत विजिबल रोल्स के अंदर उन्होंने रखा है आप लोगों को। क्या फ्यूचर में भी इसको ऐसे चेहरे मिलेंगे, ऐसी ख़वातीन की रिप्रेजेंटेशन मिलेगी? आप तो एक हैं, बट क्या और ऐसी ख़वातीन हैं जो कि पार्टी को रिप्रेजेंट कर सकें? बहुत सारी हैं। एक्चुअली हमारी पार्टी का मैनिफेस्टो ये है, हमारी हर तंजीम, बड़ी या छोटी, अगर आप उसको सेंट्रल कैबिनेट से लें, प्रोविंशियल कैबिनेट से लें, या यूनियन काउंसिल, विलेज काउंसिल लेवल पे, हर तंजीम के अंदर मिनिमम 2 फीमेल्स का होना मस्ट है। We have female representation across the board.
اگر آپ ان ضلعوں میں بھی جہاں پہ پارٹی بہت اسٹرانگ ہے اور ان ضلعوں میں بھی جہاں پہ پارٹی بہت کمزور ہے. ہمارے پاس فیمیلز ہیں, ہمارے ورکرز یوز ٹو ہیں کہ وہ ایک اتھارٹیٹیو پوزیشن میں ایک عورت کو دیکھیں, پالیسی میکنگ کی پوزیشن میں عورتوں کو دیکھیں. اور اگر آپ ہماری جو حالیہ ہم نے ایک حکومت کے خلاف مہنگائی کے خلاف مہم چلائی تھی, تو اس کی بہت اچھی بات یہ تھی کہ بہت ساری وہ جو ریلیز تھیں ان کو فیمیلز ہیڈ کر رہی تھیں, اور خاص کر پشاور میں ایک آدھ ریلی کو میں نے ہیڈ کیا. پھر چارسدہ میں اور ہماری جو آج کل پروونشل یوتھ ایڈوائزر ہیں ثنا گلزار, شی از اے لائر, تو ہم گئے تھے. اور آئی تھنک یہ بہت نئی بات تھی چارسدہ کے کلچر میں, بیگم ولی نے تو یہ بات کب کی ہوئی ہے کہ سارے آدمی تھے اور ریلی کو 2 فیمیلز لیڈ کر رہی تھی. اچھا, سمر یہ بتائیے کہ گزشتہ الیکشن میں اے این پی کو نمایاں کامیابی حاصل نہیں ہوئی. کیا لیسنس لرنڈ ہیں جو کہ آپ آنے والے الیکشن کے اندر ان کو اپلائی کرنا چاہیں گے؟ پارٹی کے اندر اس وقت کیا بات چیت چل رہی ہے نئے الیکشن اگلے آنے والے الیکشن کو لے کر؟ کیونکہ ظاہر ہے اے این پی ایک بڑی اسٹرانگ پارٹی رہی ہے کے پی کے اندر, اور یہ جو تھن آؤٹ ہوئی ہے اس کی وجوہات کیا تھیں, اور اب آگے کی فیوچر کی اسٹریٹجی کیا ہے آپ کی؟ اس طرح ہے کہ جی اس کا آنسر میں آپ کو تھوڑا تفصیلی طور پہ دوں گی. ہمیں لگتا ہے کہ 2018 کے الیکشنز کا رزلٹ فیئر الیکشن کا رزلٹ نہیں ہے. میں اس کو اگزامپل آپ کو اپنے حلقے سے دوں گی جس سے آپ کو تھوڑی سی کلیئرٹی مل سکے. 2018 کے الیکشن سے 2 ہفتے پہلے میرے ہسبینڈ کو شہید کر دیا گیا, جس کی وجہ سے میرے حلقے کے اوپر الیکشن منسوخ کر دیا گیا. جو نیشنل اسمبلی کا حلقہ تھا جہاں سے ہماری فیملی کے جو بزرگ ہیں غلام احمد بلور صاحب, وہ الیکشن ہار گئے تھے. ان کے خلاف جو ان کے اپوننٹ تھے انہوں نے ہمارے حلقے سے 47,000 ووٹس لیے تھے, اینڈ حاجی صاحب ٹک 24,000 ووٹس. 47 اور 24 میں بڑا فرق تھا. خیر ہم تو, میں نے آپ کو کہا, ہمارے الیکشن میں کھڑے ہونے کا ریزن واز ویری ایموشنل. ہم بیلٹ پیپر پہ ہارون کا نام دیکھنا چاہتے تھے. ہم اس ریزن سے الیکشن میں کمپیٹ کیا. الیکشن ڈے آیا, رزلٹ الٹا ہو گیا. جب ہم نے رزلٹ کو ٹیبولیٹ کیا تو میرے اپوننٹ جو اس وقت ہارون کے اپوننٹ تھے ان کو 17,000 ووٹس ملے تھے, ان کے 30,000 ووٹس کم ہوئے تھے, اور مجھے 21,000 ووٹس ملے تھے. آلدو اس وقت میں ایک ان نون فگر تھی, میں اپنے عدت پیریڈ میں تھی, اس لیے میری پکچرز نہیں لگی تھیں ہمارے پوسٹرز پہ, میرے ٹی وی میں انٹرویوز نہیں آئے ہوئے تھے. تو ہمارے 21,000 تھے. حاجی صاحب کے ووٹوں سے میں نے 3,000 ووٹس کم لیے ہیں, اور پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ نے دوسرے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ سے 30,000 ووٹس کم لیے ہیں. تو میں یہ کہتی ہوں کہ یہ مینیپولیٹڈ رزلٹ تھا کہ کیسے ہو گیا کہ 2 مہینے کے اندر انہوں نے 30,000 ووٹ. اس وقت تو یہ بڑے پیک پہ تھے, ایوری تھنگ واز گڈ اینڈ یوفورک اینڈ نیا پاکستان بن رہا تھا. اب تو یہ آئیں تو اب آپ دیکھ لیں کہ بلدیاتی الیکشن میں یہ اپنے پارٹی کے سمبل پہ کھڑے ہونے سے بھاگ گئے ہیں. سو ہماری تیاری ہے, اینڈ وائل وی سے عوامی نیشنل پارٹی ایک وہ پارٹ آف خیبر پختونخوا کے کلچر بن گئی ہے. ہم ایک 100 سال پرانی آئی ول سے تحریک ہیں. پہلے سٹارٹ تو تحریک سے ہوا تھا, پھر ہم ایک پولیٹیکل پارٹی بنے. تو اپنے کلچر میں باچا خان بابا کو, ولی خان بابا کو سب اون کرتے ہیں. کبھی نہ کبھی بیکاز وی آر تھرڈ ورلڈ کنٹری, ہماری بہت اپنے مسئلے مسائل ہیں, تو یس ہر کسی کا دل چاہتا ہے کہ جی میں ایک تبدیلی دیکھوں. لیکن آئی تھنک تبدیلی دیکھ کے لوگوں کو کافی مزہ آ گیا ہے. ہم ریڈی ہیں ہر قسم کے انتخابی میدان میں اترنے کے لیے. ایمل ولی خان کی قیادت میں ہم نے ایک اے این پی 2.0 آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, فریش ایجوکیٹڈ ینگ اینڈ انرجیٹک لیڈرشپ کو ساتھ لائے ہیں. ساتھ جو پارٹی کے بزرگ ہیں وہ ہماری رہنمائی کر رہے ہیں. تو ہم اپنی طرف سے ہوپ کرتے ہیں کہ جو ہمارا یہ ایک سلائٹلی ریویمپڈ سسٹم ہے اس کو عوام پسند کرے گی, اور اس کو ہمیں عوام میں پذیرائی ملے گی. سمر یہ بتائیے کہ تبدیلی کے عمل میں ایک تبدیلی جو ہم نے ریسنٹلی دیکھا اپنے پولیٹیکل سسٹم کے اندر, وہ ہے خواتین کی انکلوژن. تو بہت سارے نمبرز بڑھے, بہت ساری خواتین جو ہیں وہ ریزروڈ سیٹس کے اوپر اسمبلیوں کے اندر آئیں, کچھ جنرل الیکشن میں الیکٹ ہو کر آئیں خواتین. آپ اس تبدیلی کو کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ ڈو یو تھنک کہ خواتین کی انکلوژن کا کوئی بہت سگنیفیکنٹ قسم کا امپیکٹ ہوا ہے ہمارے پولیٹیکل سسٹم کے اندر؟
دیکھیے جی، یہ خواتین کی انفارچونیٹلی اس کا کریڈٹ ہمیں جنرل مشرف کو دینا پڑے گا، اور افسوس کی بات ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز نے یہ کام نہیں کیا۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا اگزامپل دیتی ہوں۔ جب تک پولیٹیکل پارٹیز اپنی فیمیلز کو اون نہیں کریں گی، ان کو سپیس نہیں دیں گی، آپ چاہے جتنے بھی نمبرز ڈال لیں، ان نمبرز کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس آج کل کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی 2/3 میجورٹی ہے خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں، وہاں پہ بہت زیادہ ریزروڈ سیٹس پہ فیمیل ایم پی ایز آئی ہیں، بہت ہارڈ ورکنگ، ڈیلیجنٹلی اسمبلی آتی ہیں، ڈیلیجنٹلی اپنی کوکس کی میٹنگز میں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں، لیکن ان کا رول بڑا لمیٹڈ ہے، ان کی پارٹی کے معاملات میں سے بہت لمیٹڈ ہے، پالیسی میکنگ میں بہت لمیٹڈ ہے، اور ہم بار بار آواز اٹھا کے تھک گئے کہ جی ایک بھی فیمیل ممبر کیبنٹ میں نہیں تھی۔ اوور سائز کیبنٹ ہے کہ اس پہ اپوزیشن کے اراکین نے احتجاج کیا تو ایک ان کا ایکسٹرا اللیگل جو آپ کہہ سکتے ہیں ایک منسٹر کو انہوں نے ہٹایا بھی، نمبرز ریڈیوس کیے، لیکن دیر از نو فیمیل ریپرزنٹیشن۔ اور ان کی پارٹی کا کچھ اس طرح کا کلچر ہے کہ وہ فیمیلز کہہ بھی نہیں سکتی کہ ہمیں ایک فیمیل ریپرزنٹیٹیو دیں کیبنٹ میں۔ سو صرف ان کو لا کے پراپس کی طرح اسمبلی میں بٹھانا یا لا کو پورا کرنا، یا جو لوزنگ سیٹس ہوتی ہیں، ہر پارٹی کو پتہ ہوتا ہے کہ جی ان ایریاز میں میری پارٹی کا یا میرے کینڈیڈیٹس کا اتنی اسٹرینتھ نہیں ہے، وہاں پہ فیمیل کینڈیڈیٹس کو کھڑا کرنا، تو آئی تھنک یہ صرف آپ ایک وہ خانہ پوری والا کام کر رہے ہیں۔ سمر، یہ بتائیے کہ آنے والے الیکشن کے لیے اے این پی کے اندر اس وقت کیا عمل چل رہا ہے؟ کیا آپ اپنے مینیفیسٹو کے اندر کوئی تبدیلی کرنا چاہ رہے ہیں؟ بیکاز بہت سارے بڑے نام جو ہیں وہ اب شاید پارٹی کے اندر نہیں رہے ہیں۔ آپ نے کہا ایک نئی ینگ انرجیٹک لیڈرشپ ایمرج کر رہی ہے، تو اس لیڈرشپ کا تو ویژن بھی تھوڑا فرق ہوگا۔ سو واٹ از اٹ جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اگلے الیکشن میں پریزنٹ کریں گے عوام کو ایز یور مینیفیسٹو؟ دیکھیں، ہمارے مینیفیسٹو پہ تو کام شروع ہو گیا ہے لاسٹ منتھ سے، لیکن یہ ایک بہت ڈیٹیلڈ ڈاکیومنٹ ہوگا۔ کچھ تو ایسی چیزیں ہیں جی جو ہمارے ساتھ چل رہی ہیں، دے آر پارٹ آف آر پالیٹکس، اسپیشلی پروونشل آٹونومی، اور ہم بڑے پراؤڈلی کہہ سکتے ہیں کہ 18th امینڈمنٹ کو پاس کرانے میں، اس کو ڈرافٹ کرنے میں عوامی نیشنل پارٹی کا ایک بہت بڑا کردار تھا، لیکن ابھی تک بہت ساری 18th امینڈمنٹ کی ایسی شقیں ہیں جن کو عملی جامہ نہیں پہنایا گیا۔ تو اگر آپ اس کو 19th، میں اس ٹنگ ان چیک طریقے سے کہہ رہی ہوں، 19th امینڈمنٹ لانے میں ہمارا بڑا ایک رول ہوگا۔ جیسے ہمارے اپنا ہائیڈل پاور ہے، ہماری پارٹی کا یہ مطالبہ ہے کہ خیبر پختونخوا 6000 میگا واٹس بجلی کے پروڈیوس کرتا ہے، ہماری کل ڈیمانڈ جو ہے 3100 میگا واٹس ہے، انکلوڈنگ دیہاتی علاقوں کی، ہمارے انڈسٹریل یونٹس کی، ہم آلموسٹ ڈبل پروڈیوس کر رہے ہیں۔ تو ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ جی ہمیں جو ہماری بجلی ہے، جو ہماری ڈیمانڈ ہے، وہ ایک سبسیڈائزڈ ریٹس پہ ملے، اینڈ وی شوڈ بی الاؤڈ ٹو سیل دا ریسٹ ٹو پاکستان، ٹو آر بردرز اینڈ سسٹرز، کیونکہ ہم نے جو ہمارے ملک نے اور خطے نے ایک دہشت گردی کی ویو دیکھی ہے، ایک وار آن ٹیرر دیکھا ہے، اس میں عوامی نیشنل پارٹی کا یہ سوچنا ہے کہ پختون خطہ بہت سفر ہوا ہے، ہماری انڈسٹریل اسٹیٹس بہت پیچھے رہ گئے ہیں، ہمارے تعلیمی ادارے بہت پیچھے رہ گئے، ہمارے ہیلتھ کی فیسلٹیز اتنی اوور لوڈڈ ہو گئیں کہ آلموسٹ کولیپس ہو گئی ہیں۔ ہمیں ان پیسوں کی اور ان ریسورسز کی بہت ضرورت ہے، اور اگر ہم انٹرپٹیڈ بجلی پرووائڈ کر سکیں گے تو ہمیں فیل ہوتا ہے کہ ہم بہت سارے اپنے جگہوں کو انڈسٹریلائز کر سکیں گے۔ ہماری اس طرح کی چیزیں مینیفیسٹو میں سامنے آئیں گی، along with رائٹس فار ویمن، رائٹس فار مائنورٹیز، رائٹس فار آل سیکٹرز آف سوسائٹی جن کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھاتا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ایک ویژن یہ ہے کہ ہم اپنے پختون کلچر کو پریزرو کریں۔ سمر، آخری سوال جو میں آپ سے کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ پولیٹکس میں آنا شاید آپ کی چوائس نہیں تھی، بٹ اب جب کہ آپ پولیٹکس میں آ گئی ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس نے آپ کی شخصیت کو کس طریقے سے تبدیل کیا ہے؟ آپ کو اچھا لگ رہا ہے سیاست میں آنا، یا یہ کہ اب آپ سمجھ رہی ہیں کہ یہ ایک ایسا بوجھ ہے جو مجھ پہ لاد دیا گیا ہے اور مجھے اس کو کیری کرنا ہے؟ یہ تو آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ میں اپنی مرضی سے نہیں آئی تھی، اس وقت میں نے اس پہ بارے میں اتنا سوچا نہیں تھا، بس
ایک بات تھا، ایک وقت تھا، ایک حالات تھے، اس پہ چھلانگ مار لی تھی۔ چینج مجھ میں کافی آیا ہے، بہت ساری میری ایسی فریولس ایکٹیویٹیز تھیں جو مجھ سے بالکل کٹ گئی ہیں، جو بہت زیادہ کپڑوں کا، ان چیزوں کا شوق ہوتا تھا، جو اب میں لوگوں کے مسائل دیکھتی ہوں تو مجھے صحیح نہیں لگتا، مجھے پیسوں کا ضیاع لگتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ نہیں، انسان کو اپنی پرسنالٹی میں اتنا کانفیڈنٹ ہونا چاہیے کہ ان چیزوں کا کرچ نہیں لینا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ مجھے ٹائم کی بہت قدر ہو گئی ہے، کیونکہ ایز اے سنگل پیرنٹ، ساتھ ساتھ میں پولیٹکس میں آئی ہوں، ساتھ میں ایک سنگل پیرنٹ ہو گئی ہوں، تو اس کا ورک اور ہوم لائف کو جگل کرنا، اس کا میں یہ آج بھی سیکھ رہی ہوں کہ اس کو کیسے اچھے طریقے سے کرے کہ جب میں رات کو سوؤں تو مجھے یہ فیل نہ ہو کہ جی میرے کام نے سفر کیا یا میرے گھر اور بچوں نے سفر کیا۔ تو آئی تھنک، اور سب سے بڑی بات کہ وہ پیشنس آپ میں بہت آ جاتا ہے۔ الیکٹرل پولیٹکس ایک انٹائرلی ہمبلنگ ایکسپیرینس ہے، آپ نے سر جھکا کے ہر کسی کو کہنا ہے کہ جی آپ ٹھیک ہے، میں غلط ہوں۔ تو یہ ایک بہت بڑی چینج ہے جو میں نے اپنی پرسنالٹی میں فیل کی ہے کہ مجھے برداشت بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ تھینک یو سمر، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا اور آپ کی اتنی خوبصورت گفتگو کا۔ مجھے تو بہت مزہ آیا، اینڈ آئی ایم شیور کہ ہمارے ناظرین کو بھی آپ کی باتیں سن کر بہت خوشی ہوئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔